अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फुल कोर्ट रेफरेंस से जी कुछ बड़ी खबरें सामने आई हैं। अंदर की खबरें, अंदर के लतीफे, अंदर की मुजाहमत, अंदर की जंग कि दरअसल वो जो छोटी सी मीटिंग आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर फुल कोर्ट रेफरेंस के नाम पर हुई है, उसमें हुआ क्या है, डिस्कस क्या हुआ है, कौन किससे लड़ा है, किसने किसको आईना दिखाया है, कौन जज किसके साथ था और क्या क्या वहां पर ब्लंडर हुए। यानी असल खबरें तो यही है ना। वैसे तो जब ये फुल कोर्ट रेफरेंस खत्म हुआ, मैंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक वीलॉग किया। मैंने आपको बताया कि 15 से 20 मिनट मीटिंग चली है, अचानक फुल कोर्ट रेफरेंस खत्म हो गया है और खत लिखने वाले जो 5 जजेस हैं उन्होंने अपनी एक मीटिंग बुला ली है। बस इतनी सी कार्रवाई हुई है। मैंने आपको बताया कि तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है और जजेस आपस में लड़े हैं। दो ग्रुप्स के अंदर बड़ी वाजिया तफरीक हो गई है और जो दलेर जज हैं, जो खड़े हुए हैं तमाम मुश्किलात के बावजूद जज, उन्होंने डोगर साहब की गुलामी करने से इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि आप बादशाह नहीं हैं, आप जज हैं, जज, और हम भी जज हैं। आप हमारे बादशाह नहीं हैं और हम आपकी रियाया नहीं है। ये सब कुछ मैंने आपको इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिपोर्ट किया और साथ ही मैंने आपको बताया था अंदर की खबरें। अरे हम अंदर तो नहीं बैठे हुए थे, अंदर की खबरें अब जराए से आएंगी, जजेस खुद बताएंगे, जजेस का स्टाफ बताएगा कि असल में अंदर क्या हुआ। तो जो अंदर हुआ है ना, वो बड़ी मुश्किल से खबरें आपके लिए निकाल कर लाया हूं, वो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें। अच्छा जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर 11 जजेस मेजोरिटी के साथ, यानी ये जो फुल कोर्ट रेफरेंस होता है ना, इसकी दो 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 रीजंस होते हैं। एक, नया अदालती साल तो सारे जजेस मिलकर बैठते हैं, पॉलिसी बनाते हैं। दूसरे नंबर पे अगर कोई रूल्स हो, नए रूल्स हो, उनको मंजूरी देनी हो तो वो फुल कोर्ट वोटिंग के जरिए कितने जज किसके साथ है, कितने पास कर रहे हैं, कितने फेल कर रहे हैं, या सारे मिलकर ही उन रूल्स की मंजूरी दे देते हैं। मुख्तसर ये कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और मातहत अदलिया किस तरह चलेगी, क्या रूल ऑफ बिजनेस होना चाहिए, इसलिए फुल कोर्ट बुलाई जाती है। और आज जब बुलाई गई तो मैंने आपको बता दिया 15 से 20 मिनट ये बिजनेस चला, उसके बाद तमाशा लग गया और 5 जजेस, जिसके अंदर जस्टिस मोहसिन अख्तर कैनी नंबर 1, जस्टिस बाबर सत्तार नंबर 3 तारिक जहांगीरी साहब, जस्टिस सरदार इजाज साहब और 5वें नंबर पे जस्टिस समन रिफत इम्तियाज, ये 5 साइड पे हो गए, 5 एक साइड पे हो गए। और जस्टिस अरबाब ताहिर जो पहले इन 5 जजों के साथ खड़े हुए थे और वो बड़े बदले बदले थे पिछले 6 महीनों से ही। उनका रवैया, उनका कंडक्ट ऐसा लग रहा था कि वो एस्टैब्लिशमेंट के साथ, ताकतवरों के साथ, डोगर साहब के साथ, आमर फारूक साहब के साथ जा चुके हैं। तो उन्होंने आज लाइन बदली और वाजिया, पहले भी उनकी लाइन का सबको अंदाजा हो गया था, पता चल गया था, लेकिन आज उन्होंने वाजिया लाइन ली और वो उठकर डोगर साहब की तरफ हो गए। लिहाजा वो थे फैसला कुन वोट। वैसे तो 5-5 से बराबर हो जाना था, लिहाजा वो फैसला कुन वोट जस्टिस सरफराज डोगर की झोली में गिरा और सरफराज डोगर एंड कंपनी नंबर के लिहाज से तगड़ी हो गई। याद रहे, नंबर्स के लिहाज से, क्रेडिबिलिटी के लिहाज या बाकी चीजें जो है वो मैच्योरिटी फैसले, वो एक अलग चीज है। अब साकिब बशीर साहब सीनियर सहाफी हैं, कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो क्या रिपोर्ट कर रहे हैं, जरा 2-3 सहाफियों को ट्वीट में आपके सामने रख दूं, फिर मैं आपको बताता हूं कि असल सूरत हाल क्या है। कहते हैं फुल कोर्ट में दिलचस्प यह था कि एक जज साहब ने दूसरे जज साहब से पूछा, आपने ये रूल्स पढ़े हैं? जिन रूल्स की आप मंजूरी देने जा रहे हैं, क्या आपने ये रूल्स पढ़े हैं? नहीं, देखे ना, रूल्स बनाए जा रहे हैं, इनको फॉलो किया जाएगा। क्या रूल्स आपने पढ़े हैं? अच्छा, जिनकी मंजूरी हो रही है कोई 3 रूल्स ही बता दे। मैं आपको जरा सादा करके बता देता हूं। जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब सीनियर जज हैं, उनसे दूसरे बहादुर जज, दलेर जज, जस्टिस सरदार तारिक, जस्टिस सरदार इजाज इसहाक साहब ने यह सवाल पूछा।
نے کہا ارباب طاہر صاحب یہ آپ سینئر جج ہیں جن کی آپ منظوری دینے جا رہے ہیں، پڑھے ہیں بھائی جان، باقی چھوڑ دیں، جسٹس راجہ انعام امین مناس کو چھوڑ دیں، اعظم کو چھوڑ دیں، سمرو کو چھوڑ دیں، آصف کو چھوڑ دیں، آپ نے پڑھے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں پڑھے، انہوں نے کہا نہیں پڑھے، تو نہیں پڑھے، لیکن جب منظوری ہاتھ کھڑا کر کے منظوری دینے کی باری آئی تو وہ رولز جو انہوں نے پڑھے بھی نہیں ہوئے تھے اس کی منظوری دے دی۔ پھر جناب احتشام کیانی ہے، یہ بھی کورٹ رپورٹر ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ رپورٹ کرتے ہیں، بڑے سینئر صحافی ہیں، یہ بھی ایک خبر دیتے ہیں، کہتے ہیں حیران کن خبر، جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے فل کورٹ اجلاس میں جسٹس ارباب محمد طاہر سے سوال کیا کہ آپ نے بطور سینئر ممبر ایڈمنسٹریشن کمیٹی جن رولز کی منظوری دی ان پہلے رولز میں کیا تبدیلیاں کی گئیں، صرف 3 بتا دیں۔ رولز تو زیادہ تھے نا، انہوں نے کہا صرف 3 ہی بتا دیں، جیسے 10 سوال ہوں، 10 آسان سوال ہوں اور کہا جائے صرف 3 پر ٹک کر دے، 3 ہی بتا دیں، ان میں سے وہ 3 بھی نہیں بتا سکے، تو کہتے ہیں صرف 3 بتا دیں۔ تو جسٹس ارباب محمد طاہر نے جواب دیا کہ مجھے نہیں پتا، میں نے نہیں پڑھے، لیکن انہوں نے وہاں بھی منظوری دے دی اور آج فل کورٹ میٹنگ میں بھی منظوری دے دی، یعنی یہ تماشا انہوں نے منظوری دے دی۔ پھر جناب ثاقب بشیر یہ رپورٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں ایک اور تماشا تو لگا ہوا تھا، ابھی یہ 20 منٹ کا تماشا ہے، کہتے ہیں ایک اور حیران کن معاملہ سامنے آ گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ فل کورٹ میٹنگ میں آج اسٹیبلشمنٹ سروس رولز میں ترمیم کا ابتدائی ڈرافٹ مبینہ طور پر گم ہونے کا انکشاف ہوا ہے، یعنی 2 ججوں نے بڑی محنت سے جو ڈرافٹ بنایا ہوا تھا وہ گم ہو گیا۔ کہتے ہیں یہ معاملہ میٹنگ میں اٹھایا گیا، ایک جج نے اس سے متعلق تحریری اختلافی نوٹ بھی بھجوا دیا، لیکن ووٹ پورے تھے، وہ منظور ہو گیا، یعنی جو اصل ڈرافٹ لکھا ہوا تھا وہ ڈرافٹ ہی گم ہو گیا نا، ڈرافٹ ہی گم ہو گیا، لیکن انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، گم ہوگا تو کیا ہے، جو پڑا ہوا ہے اس کو منظور کر دو، اور اس کو ہی منظور کر دیا گیا۔ یہ لطیفے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ہو رہے ہیں۔ ثاقب بشیر کہتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی فل کورٹ میٹنگ پریکٹس اینڈ پروسیجر اور اسٹیبلشمنٹ رولز بغیر ڈسکشن کے 5-6 کی اکثریت سے منظور۔ کیا ضرورت ہے ڈیبیٹ کرنے کی بھائی صاحب، بس مور لگاؤ، ٹھپا لگاؤ، سائڈ پہ ہو جاؤ۔ کہتے منظور ہو گئے۔ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس ارباب محمد طاہر، جسٹس خادم حسین سمرو، جسٹس اعظم خان، جسٹس محمد آصف اور جسٹس انعام امین منہاس نے حق میں ووٹ دیا، جبکہ جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس بابر ستار، جسٹس سردار اعجاز خان اور جسٹس سمر رفعت امتیاز نے مخالفت میں ووٹ دیا۔ اور جو 2 ججوں نے خط لکھا تھا، رات کو خط لکھا تھا، اس حوالے سے ثاقب بشیر رپورٹ کرتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ فل کورٹ میٹنگ کے ایجنڈے میں ترمیم کا 2 ججز کا خط میں کیا گیا مطالبہ بھی 5-6 سے مسترد، 6-5 سے مسترد، ایک جج کی فل کورٹ میٹنگ مؤخر کرنے کی استدعا بھی مسترد۔ انہوں نے کہا بھائی ابھی ڈرافٹ گم ہو گیا ہوا ہے، آپ نے یہ معاملہ پڑھا بھی نہیں ہوا، کون سی قیامت آ رہی ہے کہ آج ہی یہ سب کچھ جو ہے وہ منظور کرنا ہے؟ کیا آپ کو قیامت تو نہیں آ رہی نا، کچھ سیلاب تو نہیں آیا ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر؟ آرام سے کر لیں گے، لیکن نہیں بھائی کرنا ہے، لازم ہے، یہ والا کام ضرور کرنا ہے۔ تو یہ تھوڑا ٹیکنیکل معاملہ تھا جو میں نے اس ویلوگ کے اندر آپ کے سامنے رکھا ہے۔ امید ہے میں آپ کو سمجھانے میں کامیاب ہو گیا ہوں گا کہ بغیر پڑھے، بغیر دیکھے، بہادر اور دلیر جج، آئین سے وفاداری کرنے والے جج پیٹتے رہے، شور ڈالتے رہے کہ یہ آپ نہ کریں، مت کریں، یہ مہربانی کریں، لیکن جس ملک کے اندر، خبر اگلی سنیے گا، وہ کہا گیا نا کہ وہ جہاز خالی جا رہا تھا، جہاز ویسے ہی جا رہا تھا، 5, 10, 15, 20 بندے اس جہاز کے اندر چلے گئے ہیں جاپان مریم نواز کے ساتھ، تو کیا ہو گیا؟ اب ذرا وہ جہاز والی خبر، جس ملک کے اندر اس طرح کے کھانچے ہوتے ہیں، کھانچے، دہاڑیاں لگتی ہیں، تو پھر اس ملک کے اندر کیا ججوں کو کیا ڈسکس کرنا، عدلیہ کو کیا ڈسکس کرنا، ہر چیز کا بیڑا گرک ہے۔ خبر ہے عمر ایوب صاحب نے آج یہ جو ہے بیان دیا ہے۔ عمر ایوب کے مطابق مریم نواز کے دورہ جاپان کے دوران صرف پاکستان ایئر فورس کے طیارے کا فی کس $14,000 خرچہ ہے، یعنی تقریباً 38 لاکھ روپیہ ایک بندے پہ خرچہ آیا ہے، رہائش کا نہیں، طیارے کا، صرف اور صرف جو ایئر فورس کا طیارہ لے کر گئے ہوئے تھے۔ انہوں نے سوال کیا کیا ہر سواری نے 38,50,000 روپے جو ہے وہ اپنے اکاؤنٹ میں جمع کروائے ہیں؟ یہ جو کہہ رہے تھے کہ ذاتی خرچے پہ گئے ہیں، ذاتی خرچے پہ گئے ہیں، جہاز ویسے بھی خالی جا رہا تھا،
بس مزید لوگ جو ہے اس کے اندر بیٹھ گئے ہیں صرف ٹریول کرنے کا. 38.5 لاکھ خرچہ آیا ہے اور ظاہر ہے اس پہ نہ کوئی سوال ہوگا نہ کوئی جواب ہوگا نہ کوئی بولے گا اور نہ اس پہ کوئی بول سکتا ہے. دوسرے نمبر پہ پنجاب کی صورتحال. خبر ہے پنجاب کے اندر پنجاب میں ایک طرف سیلاب سے صورتحال سنگین ہوتی جا رہی ہے جبکہ دوسری جانب گنڈا سنگھ والا پر پانی ناپنے والی گیج غائب ہو گئی ہے. گنڈا سنگھ والا پر کتنا پانی داخل ہو رہا ہے اس کی پیمائش نہیں کی جا سکتی, اندازہ کر لیں. اور میڈیا کیا دکھا رہا ہے, شہباز شریف کی چائنا میں دبنگ انٹری. شہباز شریف کو دیکھتے ہی عالمی رہنما حیران پریشان. تو جس ملک کے اندر اس طرح کی صحافت ہو, اس طرح کی عدلیہ ہو, اس طرح کی سیاست ہو, پھر وہاں کا اللہ ہی حافظ ہوتا ہے. لوگ سیلاب میں ڈوب رہے ہیں اور یہاں ایک الگ تماشا لگا ہوا ہے. پاکستان زندہ باد.